دوستو اس ویڈیو کو مس مت کرنا ورنہ آپ بہت پچھتاؤ گے۔ دوستو یہ ویڈیو پوری طرح سے دیکھنا، اس ویڈیو میں میں خاص طور سے آپ کے لیے کہہ رہا ہوں۔ دوستو ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ سردی اور نزلہ اور زکام یہ تینوں ایک چیز کا نام ہے، یعنی جب سردی آتی ہے تو نزلہ ہوتا ہے، زکام ہوتا ہے، کھانسی ہوتی ہے، اور پھیپھڑوں میں پرانے سے پرانا یہاں تک کہ یہ سمجھ لیجئے کہ بلغم جم جایا کرتا ہے۔ تو آج میں آپ کے لیے لایا ہوں ایک ایسی ریمیڈی کہ نہ صرف جو بلغم اور پھیپھڑوں کے لیے بلکہ سر سے لے کے پیر تک کا علاج ہے۔ جی ہاں دوستو، یہ ٹی ہے، ایک ایسی ٹی جو زبردست ہے۔ اس ٹی کا نام ہے ہنی ٹی۔ جی ہاں، ہنی ٹی یہ آپ کے سر سے لے کے پیر تک کا علاج ہے، مگر کیسے، کس طرح سے پینی ہے اور اس کا طریقہ علاج کیا ہے؟ دیکھتے رہیے میرا چینل، اور چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک شیئر کیجئے گا۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ ٹھیک ہوں گے۔ جب آپ صبح صبح اٹھتے ہیں تو آپ کا من کرتا ہے کہ آپ چائے پیئے، لیکن چائے بھی کیسی؟ دودھ والی، جس سے آپ کو تیزاب بنتا ہے، ایسیڈیٹی بن جاتی ہے، کمر کے اندر آپ کے جو ہے پریشانی ہو جاتی ہے، آپ کو سستی اور تھکان تو دور ہوتی ہے، لیکن بہت زیادہ آپ کو ایسیڈیٹی بنتی ہے، اور اس کے نقصانات بھی ہیں، آپ کو خوب معلوم ہے۔ لیکن آج اگر میں آپ کو کہوں کہ آپ ایک ایسی ٹی لیجئے کہ جو صرف اور صرف گرم پانی کو ابال کر اور اس میں شہد کو مکس کر لیں، اور شہد کو جب آپ اس میں مکس کر لیں، یعنی 1 چمچہ شہد اور اس کے اندر گرم پانی یا گرم پانی میں 1 چمچ شہد ملا لیں، تو یہ آپ کے پھیپھڑوں کے پرانے سے پرانے بیماریوں کا ایک خاص علاج ہے۔ جی ہاں دوستو، 1 چمچ شہد گرم پانی کے اندر نہ صرف آپ کی نسوں کو کھول دے گا، بلکہ آپ کے ذہنی تناؤ کو بھی کم کرتا ہے، امیونٹی بوسٹر ہے، امیونٹی کو بڑھاتا ہے، کمر کی ساری تکلیف کو دور کر دیتا ہے، جوڑوں کے اور پٹھوں کے چیزوں کو دور کر دیتا ہے، لیکن بشرطے کہ شہد اصلی ہونا چاہیے۔ اور جہاں تک معاملہ پھیپھڑوں کا ہے تو دوستو ہمیشہ یاد رکھیے، جو لوگ اسموکنگ کرتے ہیں ان کے پھیپھڑے خراب ہو جاتے ہیں، اور پھیپھڑے ہی نہیں خراب ہوتے بلکہ بہت ساری چیزیں ان کی خراب ہو جاتی ہیں۔ اب دیکھیے، پھیپھڑوں کے ذریعے انسان زندہ ہے، اب اگر ہم اس کو شہد کے ذریعے اور شہد کے پانی کو اگر ہم اس کو روزانہ پلائیں گے تو بالکل صاف ستھرے ہو جایا کرتے ہیں ہمیشہ، اور اس کو صحت مند، اس کی جو شاندار اس کو صحت ملتی ہے۔ تو دوستو آج ہی سے آپ صبح کے وقت گرم پانی میں شہد پینا شروع کر دیجئے۔ اگر آپ ڈائبٹک ہیں تو تھوڑا اس سے آپ بچیں، لیکن اگر آپ صحیح ہیں تو آپ اس کو اپنے جو صحت کے لیے روزانہ لیجئے گا۔ ویڈیو کو لائک شیئر کیجئے گا۔ میری آپ سے اپیل ہے کہ اپنے واٹس ایپ گروپ میں ان ویڈیوز کو شیئر کریں تاکہ لوگوں کو ان طرح کی چیزوں کو پتہ چلے۔